السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی آپ کی خدمت میں. یہ تو آپ کو معلوم ہے کہ پورے ہندوستان کے اندر سی اے بی اور این آر سی بل بڑی چرچا میں ہے. ہندوستان کے لوگ مسلمان ہی نہیں بلکہ اور دھرموں کے لوگ بھی اس بل کے اوپر اپنی اپنی آوازیں بلند کر رہے ہیں کہ یہ بل پاس نہیں ہونا چاہیے. اب دیکھیے نریندر مودی جی نے اس بل کو پاس کرانے کی جو ٹھانی ہے تو اس تعلق سے دوسرے ملکوں کے لوگ نریندر مودی جی کو کس طرح کی واہواہی پیش کر رہے ہیں. امریکہ روس کناڈا وغیرہ ملکوں میں کس طرح سے مودی جی کا ڈنکا بج رہا ہے اور لوگ ان کو کس انداز میں مبارکباد پیش کر رہے ہیں یہ آپ کو ہندوستان کی میڈیا تو نہیں دکھائے گی, لیکن چلیے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں اور اپنے کانوں سے سن لیں کہ امریکہ کناڈا روس اور دیگر ممالک کے لوگ کس طرح سے مودی جی کی واہواہی کر رہے ہیں. Hey, hey.